مزمل ياسين ومدثر طه كيا كيا نئے القاب سے مولا نے پکارا اے اویسی سلامت رہو تم صدا دعا ہے ہماری خدا سے یہی بس دعا اے اویسی سلامت رہو تم صدا اے اویسی سلامت رہو تم صدا ہے ہماری خدا سے یہی بس دعا بند ملاحظہ فرمائے قوم کے تو تم ہو رہے برا ترجمہ قوم کے تو تم ہو رہے برا ترجمہ رشک کرتے ہیں سب تم پہ پیر و جوا رشک کرتے ہیں سب تم پہ پیر و جوا ہر کوئی دل سے رہتا ہے تم پہ فدا ہر کوئی دل سے رہتا ہے تم پہ فدا اے اویسی سلامت رہو تم صدا اے اویسی سلامت رہو تم صدا گونجتا ہے گرج سے تمہاری سدن گونجتا ہے گرج سے تمہاری سدن بات حق کی ہے کہنا تمہارا مشن بات حق کی ہے کہنا تمہارا مشن حوصلہ دیکھ تیرا ہے دشمن خفا حوصلہ دیکھ تیرا ہے دشمن خفا اے اویسی سلامت رہو تم صدا ہے ہماری خدا سے یہی بس دعا خوف دل میں نہیں ہے کسی کا تمہیں خوف دل میں نہیں ہے کسی کا تمہیں تم نڈر ہو زمانہ ہے کہتا تمہیں تم نڈر ہو زمانہ ہے کہتا تمہیں ہر کسی کو تمہاری یہ ادا پسند ہر کسی کو تمہاری یہ ادا پسند اے اویسی سلامت رہو تم صدا اے اویسی سلامت رہو تم صدا ہے ہماری خدا سے یہی بس دعا اے اویسی سلامت رہو تم صدا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ